الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المبين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين غوث اعظم بمنی بے سرو ساما مدد قبلے دی مدد کعبے ایمان مدد انتظار کرم تش تم نے عیدی را اے خدا جو خدا دینو خدا دا مدد بغیر دا بے بلا افتاد کشتی ضعیفانو شکشتا رات کشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارون مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی بعد توحید کے متوالوں شمع رسالت کے پروانوں غوث و خواجہ کے دیوانوں اولیاء امت کی جان ساروں آقا نامدار مدینے کی تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار سیدی ابرار و اخیار احمد مجتبی و محمد مصطفیٰ ارواح فدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں ہدیہ عید رود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کریں اور غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے بآواز درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد المعجد والکرم وعلى آلہ و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا حبیب سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم والا تیرا سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں آج کی یہ محفل حضور غوث السمدانی وقار حضور غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے سجائی اور بسائی یہی ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری حاضری کو قبول و مقبول فرمائے ہم تمامی حضرات کو حضور غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مریدوں میں شامل فرمائے کیونکہ میرے آقا حضور غوث اعظم فرماتے ہیں جو میرا مرید ہوگا وہ اس وقت تک کہ مر نہیں سکتا جب تک کہ وہ کلمہ طیب پڑھ نہ لے میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دیوانوں آئیے چند شعر آپ حضرات کے سماعتوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں اگر آپ حضرات سننا چاہتے ہیں تو دونوں حاضر کو فضا میں لہرا کے دیں یا رسول اللہ ہر ایک غم سے ہمیں چھڑانا مدینے والے ہاتھ میں ہے ہر ایک غم سے ہمیں چھڑانا مدینے والے کے ہاتھ میں اس ناد پاک کو ہم نے اس وقت لکھا تھا جب ہمارے یہاں سے لوگ حج کرنے کے لیے جا رہے تھے تو میں اس نظریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس نعت پاک کو لکھا ہوں ملاحظہ کریں ہر ایک غم سے ہمیں چھڑانا مدینے والے کے ہاتھ میں ہے ہند سے
بلانا مدینے والے کے ہاتھ میں آسیوں کو بخش بخشوانا مدینے والے کے ہاتھ میں ہے آسیوں کو بخشوانا مدینے والے کے ہاتھ میں ہے آسیوں کو بخشوانا کو پلانا مدینے والے کے ہاتھ میں ہے آپ کو سے کو پلانا مدینے والے کے ہاتھ میں ہے. اور یہ شب دیکھیں جب کوئی انسان فوت کر جاتا ہے تو اس قبر کے اندر وہاں پر کوئی بھی کام نہیں آتا ہے, لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہاں پر آمد ہوتی ہے. اس نظریے کو مد نظر رکھتے ہوئے شرط سماعت کریں کہ آسیوں کو بخشوانا مدینے والے کے ہاتھ میں ہے, جائیں گے جب قبر میں آپا وہاں بھی آئیں گے, جائیں گے جب قبر میں آپا وہاں بھی آئیں گے, نار دوزخ سے بچانا مدینے والے کے ہاتھ میں ہے, نار دوزخ سے بچانا مدینے والے کے ہاتھ میں ہے. مجھ کو شہرت کی ہے بس, شاہد رضا کچھ بھی نہیں, مجھ کو شہرت کی ہے بس, شاہد رضا کچھ بھی نہیں, عزت و شہرت دلانا مدینے والے کے ہاتھ میں ہے, عزت و شہرت دلانا مدینے والے کے ہاتھ میں ہے. درود پاک پڑھیں اللہ صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد المعجد والکرم وعلی آلہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ وسیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بڑے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں جس آیت مبارکہ کی ہمیں تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے, اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے الا یہ خبردار ان اولیاء اللہ بے شک اللہ کے ولی لا خوف کوئی خوف نہیں, ولا هم يحزنون اور نہ انہیں کوئی غم. میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دیوانوں اس حدیث پاک کی تشریح سب سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کی تشریح فرمائی. اس حدیث پاک کا راوی حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے بندوں میں بعض وہ لوگ ہیں جو انبیاء اور شہداء نہیں, لیکن انبیاء اور شہداء ان کے مرتبے پر رش کریں گے, انبیاء اور شہداء ان کے مرتبوں پر رش کریں گے. اللہ اللہ, اتنا کہنا تھا کہ صحابی رسول عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا رسول اللہ یہ بتا دیا جائے آخر وہ کون لوگ ہوں گے جن پر انبیاء اور شہداء رش کریں گے. اللہ اکبر, اتنا کہنا تھا کہ میرے آقا غیب دا رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اے میرے صحابہ یہ وہ لوگ ہوں گے جو بغیر کسی ترابط داری اور دنیاوی تعلقات سے لوگوں میں محبوب ہوں گے, اور خدا کی قسم ان کا چہرہ منور ہوں گے,
ان کے چہرے کو دیکھ کر کے لوگوں کے خدا یاد آ جائے گا, تو سمجھ لینا وہ اللہ کے ولی ہے. پھر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دیوانوں اس مناسبت سے ایک روایت سماعت فرماتے چلے, پھر انشاءاللہ میں اپنی گفتگو کو ختم کر دوں گا. پھر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی